ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. خانپور شاداب معائنہ پر پانی چوری عروج پر جہاں پہنچی ہے. ایکسین انہار مبرجنہ مہانہ منتھلی لے کر زمینداروں کو پانی چوری کی اجازت دیتے ہیں. اس حوالے سے مزید جانیں گے نمائندہ تحریک نیوز حق نواز سے. جی حق نواز, تفصیلات سے آگاہ کیجیے. جی بالکل, محکمہ انہار کی ملی بھگت سے نہر وانل, نہر آبیات, شداب مینر پر پانی کی چوری جاری ہے اور بڑے ذمہ دار دن دہاڑے سریام پیپ لگا کر پانی چوری کرنے میں مصروف ہیں. ایک مقامی ذمہ دار نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر تہلکہ نیوز کو بتایا ہے کہ پانی چوری کے عوض محکمہ انہار کا عملہ لاکھوں روپے رشوت وصول کرتا ہے اور یہ پیسے ایکسین انہار فاروق احمد اور ایس ڈی او سرفراز احمد کے نام پر لیے جاتے ہیں. جس کی خبر تہلکہ نیوز نے نشر کی تو محکمہ انہار کا عملہ حرکت میں آیا, لیکن ان افراد کے لیے جو چھوٹے ذمہ دار تھے اور جو کہ محکمے کو رشوت نہ دیتے تھے, جبکہ بڑے ذمہ دار دن دہاڑے پیپ لگا کر پانی چوری کرنے میں مصروف ہیں, جس کی فوٹیج بھی تہلکہ نیوز نے حاصل کر لی ہے, جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ایک موقع پر دن دہاڑے دو پیپ لگا کر پانی چوری کیا جا رہا ہے. جی بہت شکریہ, اپڈیٹ کر رہے تھے.